आपके सामने एक स्टोरी रखता हूँ. मैं अभी कल ही सुन रहा था, एक अरब शेख सऊदीया के ही हैं गालिबन, वो अपनी ऑडियंस को सुना रहे थे कि एक स्कूल के प्रिंसिपल ने मुझे कहते स्टोरी सुनाई. कहते मेरे पास 10th ग्रेड का एक बच्चा आया, उसने मुझे आके रिक्वेस्ट की कि सर मुझे घर जाने दें, मेरी वालदा बीमार है तो वालिद साहब हैं नहीं, वो ट्रिप पे गए तो मैंने उन्हें हॉस्पिटल ले जाना. कहते मैंने उसका ठीक है बेटा, वालदा कम्स फर्स्ट, ठीक है आप बिल्कुल जाओ, आपको छुट्टी मैं दे देता हूँ. कहते वो बाहर निकला तो अचानक जो है ना एक गाड़ी आई सामने से और उसने उसको मारा. और मतलब जाहिर है उसका बहुत बुरा एक्सीडेंट हुआ, वो रोड पे बेचारा पड़ा हुआ, शोर मच गया जी कि ओहो बंदा मरने लगा, बंदा मरने लगा. कहते मैं बाहर आया और बाहर आके जब मैंने देखा तो मेरी मतलब जान निकल गई कि यार ये बच्चा जो अभी मेरे सामने खड़ा हुआ था, सुभान अल्लाह, इस वक्त खून में लथपथ है. कहते मैं उसके करीब चला गया, मैंने उससे बात करने की कोशिश की बच्चे से, और कहते कि उसके जो आखिरी अल्फाज थे ना जो मैंने सुने वो ये थे कि वो कह रहा था कि 6 माह हो गए मैंने अल्लाह को सजदा नहीं किया, 6 माह हो गए मैंने अल्लाह को सजदा नहीं किया, इट्स मीन 6 months आई डिडंट प्रोस्ट्रेट टू अल्लाह. कहते ये कहते ये उसकी रिग्रेट, ये उसका आखिरी. अल्लाह अकबर. तो देखिए यंग एज इट्स रियल. कई वाकयात हैं. एक और मैं आपको सुनाता हूँ, अल्लाह माफ करे, एक अमेरिकन ब्रदर है, उसने सुनाया कि उसकी क्लास फेलो, उसको बड़ा समझाते थे यूनिवर्सिटी में कि हिजाब ना उतारो, हिजाब करती थी और वो कहती थी कि नहीं मुझे जबरदस्ती कराया जा रहा है. कहते हमने बड़ा उन्हें कायल किया कि देखो नहीं अल्लाह के अहकामात के खिलाफ ना, जो अल्लाह का हुक्म है ये. उन्होंने कहा देखो जी मेरी शादी हो जानी उसके बाद तो मैंने हिजाब करना ही है सारी, ठीक है, तो अभी मुझे एंजॉय करने दो, मुझे जरा लाइफ को एक्सपीरियंस करने दो, एक्सप्लोर करने दो, ठीक है ना, आई वॉन्ट टू डू क्लबिंग एंड थिंग्स लाइक दैट. ही सेड हमने बड़ा समझाया लेकिन ये कि बस अल्लाह की तरफ से उसकी किस्मत में ये नहीं था. She went to club and she died right outside club. उसको जो मौत आई वो क्लब के बाहर आई, हिजाब के बगैर. तो देखें कितने हमारे सामने साइंस हैं, कितनी इबरत है. और वो वाकया भी आपने सुना होगा कि एक लड़का पोर्नोग्राफी सप्लायर था, मुफ्ती मैंग ने पूरा वो सुनाया, अल्लाह माफ करे. और देखें वो उसने कितने लोगों को सप्लाई कर दिया, उसका कार्ड लगा हुआ था, उसपे जो सब्सक्रिप्शन होती है, फिर उसकी तरफ से ईमेल्स दूसरों को आती थी. मर गया यंग एज. लेकिन वो चीज चल रही है, पॉर्न ईमेल्स जो है ना वो जैसे किसी ने बड़ी जबरदस्त बात की ना कि कितना खुश नसीब आदमी है कि वो दुनिया से रुखसत हो जाए, उसके अच्छे अमाल जो हैं वो रुके ना, और वो कितना बदनसीब आदमी है जो दुनिया से चला जाए लेकिन उसके बुरे अमाल जो है वो खत्म ना हो. तो ये इंसान ने जब इस तरह के काम किए हों तो वो रुकते नहीं. मतलब मैं सोचता हूँ यूट्यूब पे जो म्यूजिशियंस हैं और ये जो अभी अपने व्यूज पे बहुत फख्र करते हैं, मतलब ये बात तो किसी से ढकी छुपी नहीं है कि ये गुनाह का काम है. और ये जितने व्यूज हैं, यानी कि अभी तो वो उसको देखते हैं एज फेम, एज मोनेटाइजेशन, लेकिन अंदाजा लगाएं क्या इन लोगों को खुल्द है, इटर्निटी है? नहीं है. ये जब जाएंगे तो फिर ये मिलियंस, अल्लाह माफ करे, ले सकते आप वीडियोस, ये मिलियन व्यूज कितने मिलियन गुनाहों में बदलेंगे. ये बड़ी फिक्र करने वाली बात है. सही बात है, बहुत फिक्र करने वाली. फिर कुछ गुड डेथ्स मैं आपको बताता हूँ. मैंने कल एक वीडियो देखी यूट्यूब पे, एक ओल्ड बाबा जी डेथ के टाइम पे ऊंची ऊंची अजान दे रहे, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, पूरी अजान दी उन्होंने, हय्या अलस सलाह हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह. और जैसे उन्होंने अल्लाहु अकबर कहा उनकी डेथ हो. यानी मेरे ख्याल में वो होंगे जो अजान देते होंगे मसाजिद में, उनको शौक होगा. तो देखिए अनकॉन्शियसली वही चीज जो है वो सामने, सुभान अल्लाह. फिर मैं देख रहा था कि एक स्टोरी वो भी एक शेख ने सुनाई कि एक बच्चा था, उसको कुरान हाफिज था, उसको ना इमाम मस्जिद ने कहा कि बेटे माशाल्लाह तुम्हारी अब किरात भी बहुत अच्छी हो गई और ये कि तुम्हारा कुरान भी बड़ा अच्छा है, तो तुम सुबह फजर की नमाज कराओ. कहते वो घर आया इतना खुश, अपने वालिद को बताया कि अब्बू सुबह मैंने फजर की नमाज करानी. वालिद भी बड़ा खुश, माशाल्लाह बेटा ये तो मेरी ख्वाहिश थी. और फजर की नमाज में वालिद उस बच्चे को उठाने गया तो बड़ा खुश है, चलो अब टाइम हो गया, बच्चा फौत. यानी जो लास्ट उसकी इंटेंशन थी, ये खुशी थी कि मैंने जी फजर की जमात जो है ना वो करानी. सुभान अल्लाह. तो यस देयर आर स्टोरीज ऑफ गुड डेथ्स. तो आपको मैं चाहूंगा अगर आपके सामने कोई ऐसी असलाफ की लाइफ से हैविंग अ गुड एंड या कोई इबरतनाक ऐसी चीज, ताकि जाहिर है इससे बड़ी मोटिवेशन मिलती है, तो आप भी जरूर जो है वो इसमें ऐड कीजिए. टाइम ले लें. मुझे जो एक स्टोरी पता है वो नहर पे लाहौर में एक एक्सीडेंट एक हुआ था, तो किसी ने नरेट की थी कि बाइक पे 3 दोस्त जा रहे थे. तब नहर पे, जो नहर की दूसरी वाली साइड है लेफ्ट साइड पे, तो काफी वो खाई सी होती थी जो ग्राउंड अभी भी ऐसी है. वो 3 दोस्त जा रहे थे, कहीं गालिबन ओवर स्पीडिंग कर रहे थे, और अगर बाइक पे जा रहे थे और दोस्त थे तो गालिबन वो अर्ली टीन्स में होंगे या 20s में होंगे. अगेन डिफाइंग द पॉइंट कि जी डेथ लेट आएगी जब हम बूढ़े होंगे, नहीं वक्त देख के नहीं आती डेथ. सही. तो बाइक उनकी कहीं उस खाई में गिरी, वो गिरे, और उनमें से जो एक था वो बच गया, उसकी टांगें टूट गई.
باقی دو کی ڈیتھ ہو گئی اور جو ایک بچ گیا اس کا ریگریٹ ابھی تک یہ ہے کہ جو آخری الفاظ تھے ان دونوں دوستوں کے، وہ جو بہن کی گالی ہوتی ہے وہ ان کے منہ سے نکلے. یعنی کہ یہ دیکھیں کتنی. اور میں یہاں پہ تھوڑی سی نصیحت ان سب بچوں کو بھی کرنا چاہوں گا جو کہ پتہ نہیں کیوں آؤٹ آف پیئر پریشر یا کول لگنے کے لیے ایک تکیہ کلام بنا ہوتا ہے کہ روز ایک سینٹینس میں پتہ نہیں کتنی گالیاں دے جاتے ہیں، اور ان سے اگر پوچھو تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری انٹینشن تو نہیں ہے، لیکن بہرحال وہ ہے تو گالی. تو آپ خود سوچیں کہ اگر کسی کی روٹین بنی ہوئی ہے کہ وہ بات کرتے ہوئے گالیاں دے رہا ہے تو پھر آپ کس طرح ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ موت کے وقت اس کے زبان پہ کلمہ جاری ہوگا. یہ بہت خطرناک ہے. میرے بھی سب سے بہترین جو ہمارے اسلاف میں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. میں ایک چھوٹی سی چیز ذکر کرنا چاہتا ہوں یہاں پہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے رخصت ہو رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا سخت بخار تھا. تو سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ غالباً یہ صحابی ہیں، تو وہ فرماتے ہیں کہ آپ کے پاس تشریف لائے اور آپ کو کہا انک لتوعک وعکا شدیدا، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو تو بہت سخت بخار ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے ہی عبداللہ، اور جتنا تم میں سے ایک بندے کو بخار چڑھتا ہے مجھے دگنا چڑھتا ہے. تو یعنی مجھ پہ جو تکلیفیں آتی ہیں وہ تم میں سے عام بندہ اس کو شاید جھیل نہیں سکتا، وہ ڈبل آتی ہیں اسے. تو بہرحال تو اللہ کے رسول نے پھر خود ہی پوچھا کہ تمہیں پتہ ہے کہ کس وجہ سے ایسا؟ تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول اس لیے تاکہ کیونکہ آپ کا مرتبہ بھی بلند ہے. تو اللہ کے رسول نے کہا ایسی بات ہے. تو مومن جو ہے فار ایگزامپل دیکھیں اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر اس پر مشکلات بہت آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، اور نارمل ایک ایوریج مسلم کے لیے مشکلات ہی ہیں دنیا میں. ہاں ایکسیپشنز ہوتی ہیں، کچھ ایسے بھی مسلمان ہوتے ہیں، مومن ہوتے ہیں جن پر اللہ کا بہت کرم ہوتا ہے کہ دنیا کے اندر ان پہ مشکلات نہیں آتی، بڑی اچھی کر لیتے ہیں. لیکن ہر بندے کے ساتھ ایسا معاملہ نہیں. جنرلی عمومی طور پہ عام طور پہ جیسے قرآن کی آیت ہے نا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. اور اس طرح انبیاء کے اوپر بہت زیادہ تکلیفیں آتی ہیں، حدیث میں آتا ہے. تو جنرلی ایک مومن کی زندگی مشکل ہوتی ہے. تو جو احادیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو، ظاہر اللہ نے انصاف کرنا قیامت کے دن، اور ایسا تو نہیں ہو سکتا اللہ اپنے بندے کو اونچا کر دے اور دوسروں کو کسی کو نیچے کر دے. کچھ نہ کچھ عمل ہوتے ہیں، کچھ تکلیفیں ہوتی ہیں، کچھ مسائل ہوتے ہیں. تو ون آف دا یعنی ریزنس جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ درجات بلند کرتے ہیں وہ دنیا کی مشکلات ہیں. ہمیں اس بات کا پتہ. تو موت کے وقت جتنی سخت موت ہوتی ہے اور یہ جو معاملات ہوتے ہیں، یہ ایک آخری وہ ایک وے ہوتا ہے جس کے تھرو اللہ تعالیٰ انسان کی صفائی کرتے ہیں گناہوں سے. کلینزنگ میکانزم ایگزیکٹلی. تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اللہ تعالیٰ نے جب آپ کے گناہ صاف ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کے درجات بلند ہوتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تو درجات بلند ہونے تھے اور آپ کے بہت درجات بلند ہوئے. اسی لیے آپ نے رفیق الاعلیٰ جو ہے ان کے ساتھ آپ کو شامل کیا گیا اور آپ نے اس کو چوز کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک چیز یہ سمجھنی چاہیے، اور اس کے ساتھ جو سب سے اہم بات کو میں ذکر کرنا چاہتا ہوں یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے رخصت ہو رہے تھے تو سیدہ عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے وہ تکلیف آج تک کبھی اتنی سخت تکلیف نہیں محسوس کی، کسی موت کی میں نے تکلیف نہیں دیکھی جتنی میں نے اللہ کے رسول کو دیکھی جب وہ بین حاقنتی و داقنتی، وہ میری ٹھوڑی اور میرے سینے کے درمیان تھی. تو اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے نا تکلیف تھی، تو آپ بار بار پانی مانگتے تھے اور ہاتھ میں یعنی اپنا ہاتھ گیلا کرتے تھے، اور بلکہ حضرت عائشہ اور جو آپ کی وائف موجود تھی وہاں پہ وہ آپ کا سر پہ پانی ڈالتی تھی. گرمی تھی بہت سا، بخار تھا بڑا سخت، اور آپ کا ماتھا ٹھنڈا کرتی تھی. اسی موقع پر ایک بڑا پیاری سنت جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی وہ مسواک کی، کہ ایک صحابی داخل ہوئے تو ان کے ہاتھ میں مسواک تھی. غالباً سیدنا ابو بکر تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا سیدہ عائشہ کے کوئی ریلیٹو تھے، تو ان کے ہاتھ میں مسواک تھی. تو کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بری حالت تکلیف میں، تو آپ نے دیکھا کہ اس وقت ان کے ہاتھ میں مسواک ہے، تو آپ نے چاہا کہ میں مسواک کو یوز کروں. تو سیدہ عائشہ کہتی میں بھانپ گئی اور میں نے اپنے ان سے مسواک لی اور میں نے اس کو چبایا، اور چبانے کے بعد میں نے اللہ کے رسول کو دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نے اس کو مسواک کی کہ آپ کی مسواک کروائی آپ نے. تو اور اس یہ بڑی فضیلت کی بات ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ میں آپ کا جو تھا لعاب تھا، یہ جو آپ کہتے ہیں نا سلائیوا، وہ آخری وقت میں مکس ہوا. یہ سیدہ عائشہ اس پہ فخر کیا کرتی تھی، بہرحال آپ کی بیوی تھی. تو جو تکلیف تھی اس میں بھی اپنی صفائی کا خیال رکھنا اور اس کے بارے میں یعنی اس بارے میں کنسرن ہونا کہ یعنی مسواک کے بارے میں، اور یہ کتنی بڑی بات ہے. یعنی اس وقت تو انسان ان چیزوں کو میں نے سوچ ہی نہیں سکتا، یار میں کیسا لگ رہا ہوں، میرے کپڑے کیا ہیں، اسمیل آ رہی ہے، لیکن اعلیٰ مثال اور اعلیٰ یعنی جسے کہتے ہیں بیسٹ ایگزامپل فار اس ٹو فالو. سبحان اللہ. تو آخری چیز میں یہ کہوں گا کہ انشاءاللہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو یہ ایک اور حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے پسند نہیں کرتا کہ ایک بندے کو، ایک مومن بندے کو موت آئے. جیسے کہ حدیث ہے، یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. آپ نے فرمایا کہ حدیث میں آتا ہے، آپ نے فرمایا، یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ حدیث قدسی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ وما ترددت عن شيء انا فاعله ترددي عن نفس المؤمن يكره الموت وانا اكره مساءته. کہ مجھے سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو کسی بات پہ تردد نہیں ہوتی، ہیزیٹیشن نہیں ہوتی. یعنی امیجن کریں کہ اللہ کو ہیزیٹیشن، تصور نہیں کسی بات کا، اللہ کو کیا کیسی ہیزیٹیشن ہو سکتی ہے.
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کو کسی بات پہ ہیزیٹیشن نہیں ہوتی، صرف ایک بات پر ہوتی ہے،